बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल लीगल्स। बात करेंगे इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के एक ऐसे स्कैंडल के बारे में जिसका आप लोगों ने कुछ दिनों से चर्चा सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा सुना है। हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी बहुत मेहरबानी उनकी कि इसको टेकअप किया, जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें उस यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक और ओवरऑल जो हमारी सरकारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर चल रहा है मामला, उनके मुतल्लिक जो है वो बहुत सारे इस तरह के इंकशाफात सामने आए सिर्फ एक केस की वजह से। केस का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको दे देता हूँ। जो लोग पहली दफ़ा इस केस को सुन रहे होंगे कि इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर जनूबी पंजाब की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, बहावलपुर के अंदर वाक़ है। वहाँ का एक चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर था सैयद एजाज हुसैन शाह। वो एक नाके पर उसको पुलिस रोकती है और उसके साथ एक बच्ची भी होती है बैठी गाड़ी के अंदर, लेकिन बच्ची की आइडेंटिटी नहीं बताई जाती, ये भी पुलिस की मेहरबानी है। जब उसको रोका जाता है पुलिस की तरफ से तो वो एक मशकूक हरकत ये करता है कि वो दूसरी रोड के ऊपर जो है वो गाड़ी डाल के दौड़ा देता है और पुलिस को जो है वो मजबूर करता है कि पुलिस उसको चेज़ करे। पुलिस चेज़ करती है, उसको गिरफ्तार करती है, तो मौके पर उसके पास से गन भी बरामद होती है रिपोर्टेडली। उसके पास से आइस बरामद होती है, जो आजकल एक नया नशा है जिसका आप हमारे निजी तालीमी इदारों में बहुत ज़्यादा जिक्र सुनते हैं। कुछ अर्सा पहले लाहौर के एक स्कूल में बच्चियों की लड़ाई में भी जिक्र सुना था, लेकिन महंगा स्कूल था इसलिए वो मामला ख़त्म हो गया। अमीर लोग थे, उन्होंने अपना मामला जो है वो दबा दिया। अब वो आइस बरामद होती है और उसके साथ जब उसको तहवील में लिया जाता है पुलिस की तरफ से, तो उसके मोबाइल फ़ोन भी जब्त किए जाते हैं, जो पुलिस का एक तरीक़ेकार है। मोबाइल फ़ोन जब्त करने के बाद उन मोबाइल फ़ोन से जो रिपोर्टरली, जो आपने सोशल मीडिया पर भी सुना होगा, 5500 किस्म की तस्वीर और वीडियोज़ जो है वो बच्चियों का डेटा मौसूल होता है उस मोबाइल फ़ोन से। और वो जो डेटा होता है वो बड़ा ही काबिल एतराज़ होता है, जिसके अंदर बच्चियों की बड़ी काबिल एतराज़ किस्म की वीडियोज़ और उनकी फ़ोटोज़ होती हैं, कुछ कम्युनिकेशंस होती हैं। उसके बाद एक एतराफ़ी बयान भी आता है इन एजाज हुसैन शाह साहब का, जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर थे इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के, जिसमें वो ना सिर्फ अपने जराइम को मान रहे हैं बल्कि वो ये बता रहे हैं कि यूनिवर्सिटी के अंदर फलां फलां जो है वो गंदा अंडा है, आप उनको इन्वेस्टिगेट करना चाहें तो कर सकते हैं। पुलिस भी अपना पूरा जोर लगाती है, पुलिस के ऊपर वाइस चांसलर की तरफ से इल्ज़ाम भी लगाया जाता है, लेकिन ये सारा कुछ होने के बावजूद अवाम की तवज्जो जो है वो पुलिस इस तरफ कराती है। और पुलिस के एक जो वहाँ के बड़े अफसर थे, जो आई थिंक डीपीओ थे, उन्होंने भी प्रेस टॉक की और उन्होंने भी काफ़ी हद तक इस मामले को प्रेशर होने के बावजूद इस स्कैंडल को मंजर आम पर लाने की कोशिश की। अब सूरत हाल क्या है, ये वो चीज़ जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये अदालती कागज़ है। अदालत के अंदर क्या हुआ है, हकीकत में क्या हुआ है, जो सोशल मीडिया पर तो हमने तूफान बरपा देखा कि इस मामले में अब पता नहीं क्या होगा, इस बंदे को शायद चौक के अंदर फांसी दे दी जाएगी और ये इतना बड़ा जुर्म है, इखलाकी भी है और हमारे कानून के मुताबिक भी है। लेकिन जो हकीकत में हुआ है वो ये, अगर मैं इसको कहूँ कि डील हो गई है या पुलिस ने इस मामले को रफा दफा कर लिया है या ये मामला खत्म हो गया है, या आप लोगों के लिए एक बड़ी ही गलत और बुरी बुरी खबर है, वो ये है कि इस मामले के अंदर अब और कोई पेशरफ्त नहीं होनी। तो वो ये है कि पुलिस ने जो मामला अपना अदालत के सामने रखा है उसमें सिरे से उन चीज़ों को ख़त्म कर दिया है, जो वो बच्चियों की तस्वीर और वीडियोज़ वाला मामला था। जो बच्चियों के साथ वहाँ पे इन दरिंदों की तरफ से जुल्म किया जा रहा था, उस मामले को ख़त्म कर दिया गया है। और वो कैसे किया गया है, ये 24 तारीख का एक कोर्ट ऑर्डर है मेरे सामने, ये मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखा देता हूँ। ये ऑर्डर है वहाँ के जुडिशल मैजिस्ट्रेट का। जब भी किसी मुलज़िम को पकड़ा जाता है तो उसको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है, मैजिस्ट्रेट से उसका रिमांड मांगा जाता है, अगर उससे कोई रिकवरी करनी हो। उसके बाद मैजिस्ट्रेट उसको जुडिशल लॉकअप में भी भेज देता है और जुडिशल होने के बाद मुलज़िम जो है वो अपनी ज़मानत के लिए रुजू कर लेता है। जो हम अपने जो कानूनी हम एपिसोड्स आप लोगों के लिए करते हैं, उसके अंदर मैं आप लोगों को इसका तरीक़ेकार हमेशा बताता रहता हूँ। अब हुआ ये है कि 21 तारीख को पहली दफ़ा पुलिस ने मैजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश किया बहावलपुर के अंदर। उन मैजिस्ट्रेट साहब का नाम था मलिक मोहम्मद रफ़ीक साहब, जुडिशल मैजिस्ट्रेट थे सेक्शन 30 के बहावलपुर के। और उनके सामने 21 तारीख को जो आईओ साहब हैं, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर साहब हैं, वो पेश करते हैं इस मुलज़िम को और बताते हैं कि जनाब हमने इसको इस तरह से रंगे हाथों पकड़ा है, इसकी गाड़ी से, इसकी कस्टडी से हमें 10 ग्राम आइस बरामद हुई जो हमने मौके पे कब्जे में ली, सेक्स की गोलियां बरामद हुई जो हमने कब्जे में ली। उसके अलावा ये 2 मोबाइल फ़ोन थे इसके, जिसके अंदर से 5500 बच्चियों की नाजेबा तस्वीर और ऐसी कुछ कम्युनिकेशन सामने आई जो आप लोगों ने सोशल मीडिया पर देखी होंगी, बहुत सारे लोगों ने चलाई और इस इशू को जिंदा रखने की कोशिश की। तो वो जो तस्वीर थी और वो जो वीडियोस थी और जो कम्युनिकेशंस थी, उससे आइडिया हो रहा था कि किस तरह उस यूनिवर्सिटी के अंदर बच्चियों का जिनसी इस्तेहसाल किया जा रहा था और किस तरीके से
یہ درندے جو لوگ ہیں یہ ان بچیوں کا استعمال کر رہے تھے، اور چونکہ بچیاں مجبور تھیں، کچھ جگہوں پہ بچیاں مجبور تھیں، کچھ جگہوں پہ بچیوں کو عادی کر دیا گیا تھا نشے کا، اور اس طرح کے بہت سارے معاملات تھے. کئی فارم ہاؤسز والی باتیں، وہاں کی خواتین وارڈنز کی باتیں، ایمبولینس سے بچیوں کو باہر لے جانے والی باتیں، بہت ساری چیزیں سامنے آئیں اس جو موبائل فون سے جو چیزیں برآمد ہوئیں. تو وہ جو معاملہ تھا وہ سارا پولیس نے سامنے رکھا عدالت کے کہ جناب ہمیں یہ سارا کچھ اس سے برآمد ہوا ہے، ہم اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم مزید لوگوں کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم اس سے مزید برآمدگیاں کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اس کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے. جس پر عدالت نے 14 دن کا ریمانڈ مانگا تھا پولیس نے، جس پر عدالت نے 3 دن کا ریمانڈ دیا 24 تاریخ تک، اور کہا کہ 24 تاریخ تک آپ اس کی تفتیش کر کے ہمارے پاس آئیں. اس کے بعد ہم نے ایک تصویر دیکھی کہ چیف سیکیورٹی اعجاز شاہ صاحب کھڑے ہیں، اور ان کے ہاتھ پہ جو ہتھ کڑی ہے وہ ایک ہی ہاتھ میں ہے، اور اس کے اوپر بھی کپڑا لپیٹا ہوا ہے تاکہ ان کی جو ہے وہ شخصیت جو ہے وہ خراب نہ ہو، اور وہ کسی میڈیا کو، کسی نجی میڈیا چینل کو انٹرویو دے رہے ہیں، جس سے یہ واضح ہو رہا تھا. بہت سارے لوگوں نے سوشل میڈیا پہ لکھا، ہم نے بھی لیگل ایگلز کے پلیٹ فارم پہ لکھا کہ لگ رہا ہے کہ ڈیل ہو گئی ہے. مین ٹائم پچھلے دن میں ہم نے یہ سنا کہ وائس چانسلر جو ہے وہ اس کو نیشنل اسمبلی کی ایک قائمہ کمیٹی نے بھی بلا لیا ہے، سینٹ کے اندر بھی معاملے کو ٹیک اپ کیا گیا ہے، جو بظاہر پاکستان کے سب سے سپریم ادارے ہیں، پارلیمنٹ ہے، مقرنہ ہے، وہاں پر بھی ان کو طلب کیا گیا ہے. لیکن یہ سب کچھ ہونے کے بعد ایک خبر یہ آتی ہے اور یہ ایک آرڈر آتا ہے جس میں جو پولیس ہے وہ 24 تاریخ کو اپنا ٹوٹلی سٹانس چینج کر دیتی ہے. پولیس کہتی ہے کہ جی ہمیں یہ بندہ پکڑا تھا، ہم نے اس سے آئس برآمد کی، آئس برآمد ہو گئی ہے، ہمیں اس سے اور کچھ نہیں لینا دینا. اور وہ سرے سے سارا معاملہ پولیس نے وہاں پہ چھپا دیا عدالت کے اندر 24 جولائی کو، آج سے ایک روز قبل، کہ جناب ہم نے بالکل اور کچھ نہیں لینا، اس بندے کو آپ جوڈیشل کرنا چاہیں تو جوڈیشل کر دیں، ہم نے آئس برآمد کرنی تھی وہ کر لی. اور وہ کتنی ہے؟ 10 گرام. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے 10 گرام، کیونکہ آگے چل کے میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس 10 گرام کی وجہ سے اب اعجاز شہنشاہ کو فائدہ کیا ہونا ہے. اور کچھ اور بھی چیزیں ہیں جو ہم اگلی کسی ویڈیو میں بتاؤں گا آپ کو کہ کس طریقے سے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ مینیپولیٹ کر کے تباہ کر دیا گیا. اچھا، اب جج صاحب یہ آرڈر کرتے ہیں کہ جی پولیس میرے پاس پہلے آئی تھی 3 دن کے جسمانی ریمانڈ پہ، میں نے ان کو بھیجا تھا، اور اب یہ 24 کو آئے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے اس سے جو برآمد کرنا تھا کر لیا ہے، ہمیں اور برآمدگی نہیں کرنی، اس لیے میں اس کو جوڈیشل بھیج رہا ہوں، اور 7 اگست کو آپ اس ملزم کو دوبارہ پیش کریں گے، اور 7 اگست کو یہ ملزم جب دوبارہ میرے پاس پیش کیا جائے گا تو چلان بھی میرے سامنے پیش کیا جائے گا، اگر پولیس کی مرضی ہوگی تو وہ چلان پیش کر دیں گے. اس کے بعد پولیس کی طرف سے وہاں پر یہ موقف جو رکھا گیا کہ ہمیں اور کچھ برآمد نہیں کرنا، اس پر آنریبل کورٹ نے ایک بڑی زبردست آبزرویشن دی ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں ملک محمد رفیق صاحب، وہ ان کے لیے وہ شاباش کے مستحق ہیں، اور بڑی زبردست بات انہوں نے کی ہے. انہوں نے اپنے آرڈر کے اندر لکھا ہے کہ میرے پاس جو ریکارڈ ہے اس کے مطابق میرے پاس پہلی دفعہ 21 تاریخ کو پولیس لے کر آتی ہے اس ملزم کو، اور کہتی ہے کہ جناب اس کے موبائل سے ہمیں بچیوں کی ننگی ویڈیوز، ننگی تصاویر، جو بچیاں اور سٹوڈنٹس کے آپس میں اس طرح کی کمیونیکیشن ہے، اور بے شمار قسم کا نازیبا مواد ہمیں ملا ہے، اور ہمیں اس کو مزید انویسٹیگیٹ کرنا ہے. ہمیں ان لوگوں کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا ہے جن کا ذکر اس معاملے کے اندر آیا ہے، جو آپ نے ایک اعترافی بیان کی ویڈیو بھی دیکھی ہوگی اعجاز شہنشاہ کی. تو ہم نے ان ساری چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے، اس لیے ہمیں جو ہے وہ اس کا جسمانی ریمانڈ چاہیے. لیکن جج صاحب کہتے ہیں کہ آج میں بڑا حیران ہوا ہوں کہ 3 دن کے بعد جب یہ میرے پاس انویسٹیگیٹ کر کے لانا تھا، انہوں نے آ کے مجھے بتانا تھا کہ وہ تصاویر کن کی تھیں، وہ ویڈیوز کیوں بنائی گئیں، اور کون کون سا بندہ جو منشیات ہے اس کے اندر ملوث ہے، کون سا بچہ بچیوں کی جنسی استحصال کرنے والی یہ جو کاروائی چل رہی ہے اس یونیورسٹی کے اندر اس میں ملوث ہے. تو آج یہ میرے سامنے آ کے کہہ رہے ہیں کہ جی اور ہمارا کوئی معاملہ نہیں ہے، صرف 10 گرام آئس کا معاملہ ہے، اس بندے کو آپ واپس بھیج دیں، جوڈیشل کر دیں، جو کرنا ہے آپ کر دیں. تو جس پر عدالت نے فوری طور پر آئی جی پنجاب کو یہ لکھا ہے کہ آئی جی صاحب اس بندے کو انویسٹیگیٹ کریں، آپ کے آئی او کی تفتیش کریں، آپ اس کے اوپر کوئی انکوائری بٹھائیں، اگر یہ پہلے غلط تھا تو بھی اس بندے کو سزا دیں، اگر یہ اب غلط کر رہا ہے تو بھی اس بندے کو سزا دیں، ورنہ یہ جو معاملہ ہے اور اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ دبتے رہیں گے اور ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. کیونکہ جتنی آپ لوگوں نے سوشل میڈیا پر اور مین سٹریم میڈیا کے اوپر ہائپ دیکھی اس معاملے کے اندر، وہ تمام ختم ہو گئی جب آ کر پولیس نے یہ کہہ دیا کہ وہ جنسی استحصالگی والا معاملہ تو ختم ہو گیا، صرف 10 گرام آئس ہے، اور 10 گرام آئس کے اندر اگر آپ اس کو بڑھا چڑھا کے بھی اس ملزم کو سزا اس کی کنسیڈر کریں تو وہ 1 سال سے زیادہ سزا نہیں ہے، اور 3 سال تک کی سزاؤں کے جو جرائم ہوتے ہیں ان کے اندر ملزم کو ضمانت لازمی مل جاتی ہے، آپ اس کو روک نہیں سکتے.
آپ اس کی ضمانت کو روک نہیں سکتے۔ اور اب آپ دیکھیں گے کہ کچھ دنوں کے بعد یہی اعجاز حسین شاہ جو ہے وہ ضمانت پر رہا ہو جائے گا، اور اس کے بعد یہ کیس جو ہے وہ ٹکے ٹوکری ہو جائے گا، یہ بالکل ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا جائے گا، اور اس کیس کے اوپر کچھ نہیں ہوگا۔ جو بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے تھے کہ اس کے بعد باقی یونیورسٹیز کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، آپ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کو انویسٹیگیٹ کریں گے، آپ اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کے باقی لوگوں کو پکڑیں گے، آپ اور جو ہماری پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں جس کے اندر یہ سب کچھ چل رہا ہے، ایون ہماری نجی یونیورسٹیز کے اندر سب کچھ چل رہا ہے، سیمیسٹر سسٹم کے نام پر بچیوں کی جنسی استحصالگی چل رہی ہے، آپ بچوں کے اندر جو منشیات والا ایک رجحان پیدا کر رہے ہیں اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، تو وہ سب کچھ اب نہیں ہوگا، کیونکہ یا تو پولیس نے وہ پریشر جو لیا ہوا تھا جس میں سنا جا رہا تھا کہ طارق بشیر چیمہ کا بیٹا انوالو ہے رپورٹڈلی، جو میں نے سنا سوشل میڈیا پر، اقرار الحسن نے بھی اس کے اوپر بات کی، انہوں نے پرانی ایف آئی آر بھی دکھائی طارق بشیر چیمہ کے بیٹے کی، جس کے اندر پہلے بھی آئس کا الزام لگ چکا ہے، ایک ایف آئی آر ہو چکی ہے، لیکن چونکہ طاقتور لوگ انوالو تھے، چونکہ بہت بڑے بڑے لوگ انوالو تھے، تو اس لیے اب وہ معاملہ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ یہ کورٹ آرڈر تھا اس لیے آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا۔ ابھی سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارے لوگ اس کے اوپر بڑے ڈفرینٹ طریقے سے تبصرہ کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں جو عدالت کے اندر ہونا ہے فیصلے کا، یا جو کسی بھی ملزم کے لیے سزا جزا کا معاملہ ہے، وہ عدالت کے اندر سے ہی طے ہونا ہے، اور اس کے مطابق میں آپ کو ایز اے لائر یہ بتا رہا ہوں کہ یہ کیس ختم ہونے جا رہا ہے۔